بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ پیاز ایسی سبزی ہے جس کے بغیر کھانا بنانا تو ممکن نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح یہ ہماری صحت اور دیگر معاملات میں بہت زیادہ اہم سمجھی جاتی ہے۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ماہر غذائیت کہتے ہیں کہ پیاز میں وٹامن سی، میگنیشیم، آئرن، کاربوہائیڈریٹ، کولیسٹرول، پروٹینز اور زنک پائے جاتے ہیں جو نزلہ زکام اور کھانسی کے مرض میں آپ کو بہت مدد دیتے ہیں۔ کھانسی کی وجہ سے ہمارے پھیپھڑے درد کرنے لگتے ہیں اور ہمیں سانس لینے میں بھی تکلیف محسوس ہونے لگتی ہے۔ اس میں پیاز کی چائے آپ کو نہ صرف سکون دیتی ہے بلکہ کھانسی کو کم کرنے میں بھی خوب مدد دیتی ہے۔ آپ بھی اس سردی میں خود کو نزلے زکام اور کھانسی سے بچانے کے لیے پیاز کی چائے کا زبردست نسخہ اپنائیں اور آرام پائیں۔ اجزاء: باریک کٹی ہوئی ایک پیاز، ایک کالی مرچ، ایک چھوٹی الائچی، آدھا چمچ سونف، ایک چمچ شہد۔ بنانے کا طریقہ: 2 کپ پانی میں ایک کٹی ہوئی پیاز ڈال کر اچھی طرح ابال لیں۔ جب آپ دیکھیں کہ پیاز کا رنگ تبدیل ہو رہا ہے تو اس میں کالی مرچ، الائچی اور سونف ڈال کر ایک جوش دے لیں۔ لیجئے تیار ہے آپ کی فوائد سے بھرپور پیاز کی چائے۔ اب اس میں 1 چمچ شہد ڈال کر مکس کریں اور پی لیں۔ اس کو سردی کے موسم میں روزانہ خود بھی پئیں اور بچوں کو بھی پلائیں۔ اس سے سینے کی جکڑن بھی نہیں ہوگی اور جمع ہوا بلغم بھی نکل باہر آئے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ تھینک یو۔